تابابد سیو تغیر کے ولی ہے ہم تابابد سیو تغیر کے ولی ہے ہم مصطفی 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 ہے ہم مصطفی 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 ہے مصطفی ہے دین ہمارا دین مکمل استعمار ہے باطل ارسل خیر ہے جد و جہد مسلسل عند اللہ سیو تغیر کے ولی ہے ہم تابابد سیو تغیر کے ولی ہے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ یہ وحدت فرقانی روح قوت مظہر قوت روح قوت مظہر قوت مرہم تھے رحمانی سب کی زبان پر سب کے دلوں میں سب کی زبان پر سب کے دلوں میں ایک نعرہ قرآنی اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر ہم تابابد سیو تغیر کے ولی ہے ہم تابابد سیو تغیر کے ولی ہے امن کی دعوت کل عالم میں امن کی دعوت کل عالم میں مسلک عام ہمارا داد شجاعت دور ستم میں داد شجاعت دور ستم میں یہ بھی کام ہمارا سیو تغیر کے ولی ہے ہم تابابد سیو تغیر کے ولی ہے ہم مصطفی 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 ہے ہم مصطفی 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 ہے مصطفی ہے دین ہمارا دین مکمل استعمار ہے باطل ارسل خیر ہے جد و جہد مسلسل